अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। आज की हमारी वीडियो में आपको एक ऐसी हीरोइन देखने को मिलेगी जो कि बहुत ही अमीर होती है। वो ना सिर्फ अपने शौहर और बच्चों को सपोर्ट करती है बल्कि डोमिनेंट भी होती है। तो चलिए देखते हैं इन ड्रामास में कि इसकी बर्तरी को कैसे तस्लीम किया जाता है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल दिल मोमिन। दिल मोमिन में मदीहा इमाम ने डोमिनेटिंग लड़की का रोल प्ले किया जिसने फैसल कुरैशी को कुछ ऐसे ट्रैप किया कि वो उससे शादी करने पर मजबूर हो गया। माहा एक नौजवान और बागी लड़की है जिसकी मोमिन के साथ पहली बातचीत उसे एक ट्रांस में छोड़ देती है। मोमिन से बिल्कुल मुख्तलिफ होने के बावजूद माया अपने जज्बात से बाज नहीं आती, लेकिन मोमिन का रवैया उसे बेचैन कर देता है। मोमिन की मोहब्बत और तवज्जो हासिल करने के लिए माया किसी भी हद तक जाने का फ़ैसला करती है। मोमिन के ईमानदार और सालेह किरदार को वो अपने ज़ेरे असर करके आखिरकार वक़ार से शादी कर लेती है। ड्रामा सीरियल मुझे कुछ कहना है। मुझे कुछ कहना है जियो टीवी से शुरू होने वाला ड्रामा है। औरत जब माँ बनती है तो इसकी तरजीहात बदल जाती हैं। इसकी सारी तवज्जो बच्चों की जानिब मरकूज़ हो जाती है। मुझे कुछ कहना है कि कहानी एक ऐसी ही घरेलू और आम औरत शाज़मा के गिर्द घूमती है। इस ड्रामा सीरियल में शादी के कुछ साल बाद ही माँ बनकर वो बच्चों में ऐसी गुम हो जाती है कि शौहर को यकसर नज़रअंदाज कर बैठती है। शाज़मा और मौज़िम अपनी दो बेटियों के साथ एक दूसरे की दुनिया में ज़रूर रहते हैं, लेकिन खुशी खुशी नहीं। मियाँ बीवी की दूरी का फ़ायदा सिमाब को मिलता है जो शाज़मा से कम उम्र और अपनी बातों से दूसरों के दिल में जगह बनाने का फ़न बखूबी जानती है। मौज़िम उसे अपने करीब पाकर उसमें दिलचस्पी लेने लगता है और शाज़मा से दूर होता चला जाता है। यहीं से शाज़मा को नित नए चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है और सिमाब का रोल एक डोमिनेटिंग हीरोइन का हो जाता है कि जब चाहे अपनी मर्ज़ी से हालात मोड़ सकती है। कास्ट में शहूद अलवी, सबीन असफ़हानी, अनवर इकबाल, मीरा सेठी और दीगर अदाकार शामिल हैं। ड्रामा सीरियल दो बोल में आपको गेती का रोल शादी से पहले बहुत ही डोमिनेटिंग लगेगा और शादी के बाद भी वो बदर के मुकाबले में एक पावरफुल हीरोइन साबित होती है। मुख्तलिफ पस मंज़र से ताल्लुक़ रखने वाले दो अफराद के बारे में कहानी है जो अपने हालात का शिकार हो गए, अपनी पूरी ज़िंदगी एक दूसरे के साथ गुजारने पर मजबूर हो गए। गेती एक खूबसूरत लड़की है जो खुश तबा है। इसके आसपास के लोग इसे पसंद करते हैं। वो एक अमीर घराने से ताल्लुक़ रखती है जबकि बदर यानी कि अफ़ान वहीद एक आम दरमियाने तबके का लड़का है जो गेती के वालिद के पास काम करता है। वो चुपके गेती से प्यार करता है। समीर यानी कि हारून शाहिद एक पढ़ा लिखा लड़का है। समीर और गेती एक शादी में एक दूसरे को देखते हैं और एक दूसरे को पसंद करने लग जाते हैं। तकदीर का एक मोड़ गेती और बदर के माबेन ज़बरदस्ती शादी का बाइस बनता है जिसे गेती ने कभी भी कबूल न करने की कसम खाई होती है। ड्रामा सीरियल फितरत में सबूर अली ने एक पावरफुल हीरोइन का रोल प्ले किया। वो अपने दोनों शौहरों को मुकम्मल तौर पर अपने अंडर रखती है। इस सीरियल की कहानी एक नौजवान लड़की के गिर्द घूमती है जो मुतवस्सित तबके से ताल्लुक़ रखती है। ये लड़की अपने अंजाम की परवाह किए बगैर ज़िंदगी ख्वाबों को शॉर्टकट के ज़रिए हासिल करना चाहती है, लेकिन इसका भाई और दूसरी बहन ईमानदारी पर यकीन रखते हैं। फितरत की कास्ट में नाज़रीन के पसंदीदा स्टार्स का एक झुरमट है जिसमें सबूर अली, अली अब्बास, मिर्ज़ा ज़ैन बेग, ज़बाब राना, सबीहा हाशमी, सिमी पाशा, सैफ हसन, फजीला काजी, फरहान अली आगा, अदलिया खान, आयशा गुल और दीगर अदाकार शामिल हैं। ड्रामा सीरियल बख्तावर में यमुना जैदी को स्ट्रॉन्ग और डोमिनेटिंग दिखाया गया। ड्रामा बख्तावर की कहानी बख्तावर नामी लड़की के गिर्द घूमती है। बख्तावर के वालिद जुए में बाजी हारने के बाद उसकी बड़ी बहन की शादी एक बड़ी उम्र के शख्स से करा देते हैं। फिर वो खुद घर से गायब हो जाते हैं।
چھوٹا بھائی معذوری کی حالت میں بستر پر پڑے پڑے فوت ہو جاتا ہے۔ چچا جیسے قریبی رشتہ دار بختاور کی ماں سے مالی کفالت کے بدلے اپنے ذہنی معذور بیٹے کے لیے بختاور کا رشتہ مانگتے ہیں۔ صورتحال سے تنگ آ کر تعلیم حاصل کرنے کے لیے اپنے پیروں پر کھڑی ہونے کی خواہاں بختاور ایک دوست کی مدد سے اپنی ماں کے ساتھ شہر بھاگ جاتی ہے۔ اس کے بعد بختاور کو پہلی بار اندازہ ہوتا ہے کہ یہ دنیا تو مردوں کی ہے، جس میں مردوں کے بغیر 2 عورتوں کا گزارا مشکل ہے۔ نوکری اور سر چھپانے کے لیے کرائے کے گھر کی تلاش کے دوران چند خوفناک واقعات بختاور کو مردانہ حلیہ اپنانے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل بے شرم۔ بے شرم میں آپ صبا قمر کو ایک ڈومینیٹنگ ہیروئن کے طور پر دیکھیں گے۔ بے شرم سروت نذیر کے قلم کی تحریر ہے۔ اس کی ہدایات فاروق رند نے دی ہیں۔ ڈرامے کی کاسٹ میں ریحان شیخ، عتیقہ اوڑھو، صبا قمر، زاہد احمد اور دیگر شامل ہیں۔ ایلیٹ کلاس سے تعلق رکھنے والی مشل یعنی کہ صبا قمر معروف ماڈل ہے۔ اپنی ماں یعنی کہ عتیقہ اوڑھو اور بہن بھائی کے ساتھ آسائشوں میں ڈوبی رنگین زندگی میں مست ہے۔ سنگین موڑ آتا ہے جب مشل اور حیدر کی باضابطہ ملاقات ایک ٹاک شو کے لائیو پروگرام میں ہوتی ہے۔ دونوں کے بیچ تلخ کلامی شدت اختیار کر جاتی ہے۔ مشل حیدر کو معافی مانگنے پر مجبور کرتی ہے۔ حیدر مشل سے معافی مانگنے کی شرط ان کا خود سے نکاح رکھتا ہے۔ مشل مان جاتی ہے۔ دونوں کا حادثاتی نکاح ٹی وی پر لائیو نشر ہوتا ہے۔ ڈرامہ سیریل بادشاہ بیگم۔ بادشاہ بیگم میں زارا نور عباس نے ایک ڈومینیٹنگ ویمن کا رول پلے کیا۔ ڈرامہ بادشاہ بیگم کی کہانی ایک ایسی خاتون کی ہے جنہیں اپنے دیہی ماحول میں ایک سماجی طور پر بااثر شخصیت دکھایا گیا ہے۔ جب ہم انہیں بادشاہ بیگم کہتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ ایک عورت ہی سب کچھ چلا رہی ہے۔ ڈرامے کی کہانی میں دکھایا ایسا ہی گیا ہے۔ جیسے ہم نے پیرا پور نامی ایک فرضی دنیا قائم کی ہے، وہاں ایک سسٹم ہے اور وہ کیسے چلتا ہے۔ یہاں پر مردوں اور عورتوں کے درمیان ایکویلٹی ہے۔ عورتوں کو طاقتور دکھانا اتنا اہم نہیں جتنا کہ انہیں گہرائی کا حامل ہونا ضروری دکھایا گیا۔ اس ڈرامے میں عورتیں بہت زیادہ سمجھدار دکھائی گئیں۔ ڈرامہ سیریل گھسی پٹی محبت۔ گھسی پٹی محبت میں آپ کو ایک اسٹرانگ لڑکی نظر آئے گی۔ یہ ایک ایسی سماجی کہانی ہے جو یہ بتاتی ہے کہ عورت اگر اپنی شناخت سے روشناس ہو جائے تو وہ کچھ سے کچھ ہو جاتی ہے۔ یہ وہ کہانی ہے جو معاشرے میں پائے جانے والے رویوں پر سوال اٹھاتی ہے۔ یہ وہ کہانی ہے جو شعور دیتی ہے کہ اگر رشتہ نہیں چل رہا تو ضروری نہیں کہ اب یہ روگ ہی بن جائے۔ سامیہ کے کردار کو مصنف نے اس انداز سے پیش کیا کہ لڑکیوں کو دیکھ کر لگتا ہے یہ کردار تو نہ صرف ہمارے اندر بلکہ ارد گرد ہر جگہ موجود ہے۔ افسوس یہ کردار ہمیں اسکرین پر نہ ہونے کے برابر نظر آتا ہے۔ مصنف نے بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ اس کہانی کو روٹین میں دکھائے جانے والی روایتی کہانیوں سے مختلف کیا ہے۔ طلاق اس میں بھی ہے، محبت میں ناکامی بھی، لیکن اس کے منظر نامے کو تبدیل کر دیا گیا ہے۔ ڈرامہ سیریل ہم تم میں آپ لڑکیوں کی برتری دیکھ سکتے ہیں۔ نیہا چیمپئن اور نیہا استاد جیسی کانفیڈنٹ لڑکیاں اس ڈرامے کی جان تھیں۔ نیہا کے روپ میں ایک مضبوط، بہادر اور ناقابل تسخیر لڑکی کا تصور پیش کیا گیا جسے کوئی پٹا نہیں سکتا۔ نیہا ایک سیلف انڈیپینڈنٹ لڑکی ہے۔ وہ سیلف ڈیفینس بھی جانتی ہے، حق کو حق کہنے، اس پر ڈٹ جانے کا حوصلہ رکھتی ہے۔ وہ اس بات کو ثابت کرتی ہے کہ لڑکیاں کسی سے کم نہیں۔ لڑکیاں بائک چلا سکتی ہیں، گاڑی چلا سکتی ہیں، بدتمیزی کرنے والوں کو خود سبق سکھا سکتی ہیں، تعلیم اور دیگر میدانوں میں کامیابی حاصل کر کے مثال بن سکتی ہیں۔ نیہا کے برعکس ماہا ٹھنڈے دماغ اور ٹھنڈے مزاج کی مالکہ ہے، جو ہر معاملے کو سوچ سمجھ کر اپنے انداز میں سلجھانے کی قائل ہے۔ لیکن ماہا کا کردار بتاتا ہے کہ کیسے حالات کو سازگار بنایا جا سکتا ہے۔ ڈرامہ سیریل دوبارہ ایک مضبوط خاتون بیوہ عورت کی کہانی ہے جس نے اپنی مرضی سے زندگی گزارنے کا فیصلہ کیا۔ جب مہرو کے شوہر ہدایت اللہ کا انتقال ہو جاتا ہے تو وہ خود پر بیوگی طاری نہیں کرتی بلکہ ایک نئے ڈھنگ سے زندگی کو جینا شروع کرتی ہے۔ ہلکے رنگ کے کپڑوں کی بجائے شوخ رنگ کے لباس پہنتی ہے، اپنی پسند کا بناؤ سنگھار کرتی ہے، گھر میں قید ہونے کی بجائے باہر نکلتی ہے۔ اب وہ کسی اور کی ڈکٹیشن نہیں، اپنے ٹرمز و کنڈیشنز پر زندگی جی رہی ہے،
لیکن یہ اس کے لیے اتنا آسان نہیں۔ گھر والے، رشتہ دار، دوست، ہر کوئی اس کی بدلی شخصیت پر حیران ہے، ساتھ ساتھ طنزیہ جملے بھی کستا ہے۔ اس کی نند، جس کا کردار سکینت سومرو نے ادا کیا ہے، اسے ہر وقت یہ باور کراتی ہے کہ وہ ایک بیوہ ہے اور بیوہ کو یہ سب زیب نہیں دیتا۔ ڈرامے میں مردوں اور خواتین کے حوالے سے معاشرے کے ڈبل سٹینڈرڈ کو اجاگر کیا گیا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن، جو کہ گولڈ ڈگر وائف ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔